الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم. محترم ومكرم ناظرين سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله رب العزة نے انسان کو پیدا کیا اور اللہ رب العزت نے اس کو تمام مخلوقات کے اندر اشرف المخلوقات یعنی تمام مخلوق میں سب سے اشرف سب سے اعلیٰ مرتبے والا اور سب سے معزز ترین اپنے مخلوق میں اس کو بنایا ہے. چنانچہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اللہ رب العزت کی مخلوقات کی طرف تو کچھ چھوٹی ہیں کوئی درمیانی سائز کی ہیں کوئی بڑی ہیں کوئی طاقتور ہیں کوئی بڑی ہوشیار ہیں. چھوٹی چھوٹی مخلوق کو دیکھو بلکہ اتنی چھوٹی ہوتی ہیں کہ انسان کی عام نظر سے اس کو نظر ہی نہیں آ رہی, اور بڑی مخلوق کی طرف دیکھو کہ اللہ رب العزت نے اپنی مخلوقات میں کتنی بڑی بڑی چیزیں بنائی ہیں, تو اتنی بڑی چیزیں ہیں کہ انسان اس کو اپنی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا. چھوٹی اتنی چیزیں ہیں کہ بعض اوقات انسان کے جسم کے اندر ہی صرف نہیں بلکہ ارد گرد چھوٹے چھوٹے ایٹمز ہوتے ہیں, پروٹونز ہوتے ہیں, نیورونز ہوتے ہیں, وہ اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ ایک سوئی کے ناکے کے اوپر 1000 تک آ سکتے ہیں, اور بعض چیزیں ایسی چھوٹی ہوتی ہیں ایسی چھوٹی کہ ایک سوئی کے سرے کے اوپر 10000 تک بھی آ سکتی ہیں. اتنی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ اتنے چھوٹے ہونے کے باوجود وہ انسان کے جسم اس سے بنتا ہے. آٹمز ہوتے ہیں, نیورونز ہوتے ہیں, پروٹونز ہوتے ہیں, وہ گول گول اس طرح پھر رہے ہیں اور آگے پیچھے پھر رہے ہیں, وہ اتنے چھوٹے ہوتے ہیں. لیکن اتنے چھوٹے ہونے کے باوجود آگے انسان یہ سوچتا ہے کہ ان کو کیسے پتا ہے کہ ہمیں گول گول پھرنا ہے اور کسی کو اوپر نیچے سے اس طرح پھرنا ہے. انہوں نے اپنی موشن ایک انسان کے جسم کے اندر, حیوان کے جسم کے اندر, نباتات کے اندر, باقی تمام چیزوں کے اندر, اور وہ سب ملینوں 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 اربوں اربوں کھربوں جو ہیں وہ اکٹھے ہو کر ایک چھوٹا سا حصہ بنتے ہیں آپ کے جسم کے حصے کے اندر ہیں. لیکن عجیب بات کہ ان میں سے ہر ایک کے اندر اپنا ایک نیوکلیس, اپنا ایک برین, اپنا ایک دماغ ہوتا ہے, اور وہ دماغ اس چھوٹی سی چیز کو, چھوٹے سے جانور کو بتلاتا ہے کہ آپ کو کیا کیا کرنا ہے. وہ تو اگر دور کی بات ہے, انسان کو سمجھ نہیں آتی. انسان اس سے تھوڑا سا بڑا ہو, بڑی چیز کو لے لیوے کہ ایک مکھی ہوتی ہے, مکھی کتنی چھوٹی ہوتی ہے, چیونٹی ایک اینٹ ان اینٹ ایک چیونٹی ہوتی ہے, کتنی چھوٹی سی ہوتی ہے, اس کو اللہ رب العزت نے دماغ دیا ہوا ہوتا ہے. وہ اللہ رب العزت کی اجازت سے دماغ اس کا چل رہا ہے, تو وہ ایک چیونٹی چل رہی ہے. تو ایک طرف اللہ رب العزت نے اتنی چھوٹی چھوٹی مخلوقات کو پیدا کیا ہے, اور چیونٹی کے بارے میں آتا ہے کہ اس کے اندر بڑی ہی طاقت ہے اپنی جسامت کے لحاظ سے, اپنی جسامت کے لحاظ سے وہ بڑے ہی طاقتور ہوتی ہے. کسی چیز کی اگر طاقت کا اندازہ لگانا ہو تو اس کی جسامت کے لحاظ سے طاقت لی جاتی ہے. تو مثال کے طور پر ایک شخص اگر وہ 14 سٹون کا ہے, یا یہ سمجھ لو کہ 80 کلو کا ایک انسان ہے. ایک انسان اس کو جب اپنے وینگ سکیل کے اوپر کھڑے کرتے ہیں تو وہ 80 کلو کا ہے, 80 کلو کا. یا اگر کہیں 14 سٹون کا ہے, 13 سٹون کا ہے, 12 سٹون کا, جتنا بھی ایک انسان کی ایک ویٹ ہوتی ہے,
تو وہ انسان جو 14 سٹون کا ہے یا 13 سٹون کا ہے، اگر وہ 14 سٹون اٹھا سکے تو ہم کہیں گے کہ یہ طاقتور ہے، یہ اپنے ویٹ جتنا اٹھا سکتا ہے. اسی وجہ سے یہ جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں جو باڈی بلڈنگ کرتے ہیں وغیرہ، تو وہ 100 کلو اٹھا سکتے ہیں، 150 کلو اٹھا سکتے ہیں، ان کی اتنی طاقت ہوتی ہے. تو اگر وہ 100 کلو اٹھا لیں، وہ خود اپنے 80 یا 90 کلو کے ہوتے ہیں، اگر وہ 100 کلو اٹھا دے تو ہم کہتے ہیں یہ بڑا ہی طاقتور ہے، اپنے جسم کے مطابق اس نے وزن اٹھایا ہے تو یہ بہت ہی طاقتور ہے. ایک ہاتھی ہے، ایک ہاتھی وہ تقریباً 1 ٹن کا ہو، بڑا جو ہاتھی ہوتا ہے وہ اگر 1 ٹن کا ہو، 1000 کلو ہوتے ہیں، اگر وہ 1 ٹن اٹھا سکے تو ہم کہیں گے کہ یہ بہت ہی طاقتور ہے. ایک پورا ٹن کو، ایک دوسرے ہاتھی کو اپنے اوپر اٹھائے، ایک چھوٹے سے انسان کو اپنے اوپر اٹھا لے، یہ کوئی بڑی چیز نہیں ہے. تو انسان اگر کسی چیز کی طاقت کو دیکھنا ہو تو اس کے جسامت کے لحاظ سے دیکھا جاتا ہے. ایک بچہ ہو تو ہم اس سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے، اس سے یہ توقع نہیں رکھ سکتے کہ یہ 20 کلو اٹھائے، کیونکہ وہ خود 20 کلو کا نہیں ہے. ہاں، ایک بچہ اگر وہ مثال کے طور پر 5 سٹون کا ہے، یا اگر وہ 20 کلو کا ہے، یا 30 کلو کا ہے، تو ہم کہیں گے کہ آپ 20 کلو کے ہیں، اب کم از کم اگر آپ نے 20 کلو اٹھا لے تو یہ بہت بڑی چیز ہے اپنے جسم کے ویٹ کے مطابق. اب اس کو لے جاؤ چونٹی کی طرف، تو اللہ رب العزت نے چونٹی کو اتنی طاقت دی ہے، اتنی طاقت کہ جو سائنٹسٹ ہوتے ہیں، جو ان چیزوں کی نگرانی رکھتے ہیں، آبزرویشنز رکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک چونٹی اپنی جسم کے جتنے اس کا ویٹ ہوتا ہے اس سے 18 مرتبہ زیادہ، اور بعض لوگ کہتے ہیں 15 مرتبہ زیادہ اپنا ویٹ کو اٹھا سکتی ہے. تو بڑی طاقتور چیز ہے، ہے تو چھوٹی سی لیکن اپنے جسم کے لحاظ سے بڑی طاقتور چیز ہے. تو کچھ چیزیں اللہ رب العزت نے چھوٹی بنائی ہوئی ہیں اور ان کے اندر بڑی طاقت رکھی ہوئی ہے، ان کے اندر بڑی ذہانت رکھی ہوئی ہے، بڑی ذہانت. اور کسی اور موقع کے اوپر بات ہوگی کہ اللہ رب العزت نے ایک پوری سورت نازل کی ہے، النمل، النمل، سورت النمل، چونٹی والی سورت 19ویں سپارے کے اندر، اور اس کے اندر چونٹی کے بارے میں، اور یہ جو چونٹی ہوتی ہے اللہ رب العزت نے اس کو ایک عجیب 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 ذہنیت دی ہوئی ہے. لیکن عرض کرنے کا مقصد کہ کہیں دیکھو تو کچھ چھوٹی چھوٹی مخلوقات ہیں اللہ رب العزت کی، اور دوسری طرف دیکھو تو اللہ رب العزت نے بڑی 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 مخلوقات اپنی پیدا کی ہوئی ہیں، بڑی بلا جیسے. صرف یہ نہ دیکھو کہ یہ جو پہاڑ ہم نے اپنی دنیا کے اندر دیکھے ہوئے ہیں، یہ ہمالیہ جو پہاڑ ہوتے ہیں دنیا کے اندر، جو ہندوستان اور بنگلہ دیش اور پاکستان اور ان علاقوں کے اندر یہ پورا ایک پہاڑوں کا رینج ہے، ان کو ہمالیہز کہتے ہیں، ہمالیہ جو پہاڑ ہوتے ہیں، ہمالیہ ماؤنٹنز. اور ان ہمالیہز ماؤنٹنز کے اندر دنیا کو جو سب سے بڑا جو ماؤنٹن ہے، جو سب سے بڑا پہاڑ ہے، یہ پہاڑ ہوتے ہیں، ہمالیہ پہاڑ ہوتے ہیں. اور دنیا کا سب سے اونچا جو پہاڑ ہے دنیا کے اندر، وہ 29,000 فیٹ کا ہے، 29,000 فیٹ اونچا ہے، 29,000 فیٹ اونچا ہے. اب اندازہ لگاؤ، تقریباً 10,000 میٹر بن جاتے ہیں، تقریباً 10,000 میٹر بن جاتے ہیں. اور یوں انداز سمجھ لو کہ ایک جہاز جب اڑتا ہے، ایک جہاز، یہ جو بڑے بڑے جہاز ہوتے ہیں، بوئنگ جیسے ہو جاتے ہیں، 747، اور یہ جو جمبو جہاز ہوتے ہیں جو لانگ فلائٹس کے لیے جاتے ہیں، ایک مول سے دوسرے مول دور دور جو فلائٹ ہوتی ہیں، 4-4 گھنٹے کی، 5-5 گھنٹے کی، 6-6 گھنٹے کی جو فلائٹ ہوتی ہیں، تو ان کو بہت اونچا جانا پڑتا ہے. تو وہ اونچائی پر تقریباً 35,000 فیٹ کے اوپر جاتے ہیں، 30,000-35,000 فیٹ پر جاتے ہیں. تو اب انداز لگاؤ کہ یہ ہمالیہ جو پہاڑ ہیں، ہمالیہ ماؤنٹنز، تو یہ تقریباً 29,000 فیٹ کی، اور ہم انسان جو ہے وہ 5.5 یا 6 فٹ کا ہے. بڑے سے بڑا انسان 6.5 فٹ کا ہوگا، 7 فٹ کا ہوگا، لیکن اوسط ایوریج انسان جو ہے تقریباً 5.5-6 فٹ کا انسان ہے. تو کہیں 6.5 فٹ کا انسان، اور دوسری طرف اللہ رب العزت نے یہ بڑا پہاڑ، اتنا بڑا پہاڑ جو تقریباً 29,000 فیٹ کا بنا ہوا ہے، تو یہ بڑی بڑی مخلوقات ہے. لیکن یہ مخلوقات بھی جب اس طرف دیکھیں، اپنی چھوٹی سی دنیا سے نکل کر باہر کی طرف دیکھیں، تو پوری ہماری جو دنیا ہے یہ ایک چھوٹا سا حصہ ہے. جب دوسرے پلانٹس کی طرف دیکھتے ہیں، یہ دوسرے جب ہیکل جو اللہ رب العزت نے پورے گیلیکسیز بنائی ہوئی ہے،
تو ان تمام کو ایک طرف دیکھیں تو بڑی بڑی مخلوقات اللہ رب العزت کی، اور اس طرف چھوٹی چھوٹی مخلوقات ہے، اور ان میں ہزاروں ہزاروں مختلف قسم کی مخلوقات ہیں، لیکن ان تمام مخلوقات میں اللہ رب العزت نے اس حضرت انسان کو منتخب کیا ہے۔ بات میں نے ادھر سے شروع کی تھی کہ اس حضرت انسان کو اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے، اور اس کو اشرف المخلوقات، کہ میرے جتنے بھی مخلوق ہیں، جتنی بھی میں نے چیزیں بنائی ہوئی ہیں، چاہے وہ پہاڑ ہوں، چاہے وہ سمندر ہو، سمندر کے اندر اوئے ہوئے اتنے بڑے سمندر ہوتے ہیں، اتنے بڑے دریا ہوتے ہیں، کہ بعض اوقات انسان کشتی کے اندر چھ چھ گھنٹے سفر کرتا ہے، جہاز ان کے اوپر پانچ پانچ گھنٹے سفر، یہ اٹلانٹک کا جو بڑا اوشن ہے اس کے اوپر جہاز اپنی فاسٹ سپیڈ کے اوپر پانچ پانچ گھنٹے سفر کرتا ہے، تب اس کو کراس کرتا ہے، کتنی تیزی کے اوپر جہاز بعض اوقات 400, 450 میل کے فاصلے یعنی کی رفتار کے اوپر جا رہا ہے، 500 میل فی گھنٹہ کی رفتار پر جا رہا ہے، لیکن پھر بھی اس کو چار چار پانچ پانچ بعض اوقات زیادہ چھ چھ گھنٹے لگ جاتے ہیں، اتنے بڑے دریا ہیں، اور ان کے اندر جو سمندر کے اندر مچھلیاں ہیں، اس کے اندر ہر قسم کی مخلوق ہے، اور ہزاروں قسم کی مچھلیاں ہیں، کوئی شارکس ہیں، کوئی ویلز ہیں، کوئی پتہ نہیں ڈولفنز ہیں، کیا قسم کی مخلوق ہے، ہزاروں قسم کی اس پانی کے اندر مخلوق ہیں، آسمانوں کے اندر ہزاروں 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 قسم کی اللہ رب العزت نے مخلوقات بنائی ہوئی ہے، کہ ایک چیل جو ہوتی ہے، ایک پیریگرین فالکن جو ہوتی ہے، اللہ رب العزت نے اس کو عجیب طریقے سے بنایا ہوا ہے، اللہ اکبر، انسان ایک ایک مخلوق کو دیکھے اور پھر دیکھے کہ اللہ رب العزت نے اس کو کس انداز کے اندر بنایا ہے، کہ ایک پیریگرین فالکن جو ہوتی ہے، عام طور پر ایک تو ایگل ہوتی ہے، ایک پیریگرین فالکن ہوتی ہے، اللہ رب العزت نے اس کو ایسے بنایا ہے کہ یہ اوپر چلی جاتی ہے، اور اوپر جب جاتی ہے وہاں سے اپنے شکار کو دیکھتی ہے، عام طور پر یہ پیریگرین فالکن وہ جو شکاری لوگ ہوتے ہیں جب شکار کے لیے جاتے ہیں، شکار کے لیے جب جاتے ہیں تو اس کو اپنے ہاتھ کے اوپر اس کو ٹرین کیا ہوتا ہے، اس کو تربیت کی ہوئی ہوتی ہے، اس کو مشق اس سے کرائی ہوتی ہے، اور اپنے بعض ممالک کے اندر، ان ممالک کے اندر بھی اس طرح ہوتا ہے کہ اس کو اپنے ہاتھ کے اوپر، خاصتا یہ جو مالدار قسم کے لوگ ہوتے ہیں، بلکہ عام لوگ بھی دیہاتوں کے اندر، گاؤں کے اندر ہمارے دوست تھے، ان کے پاس بھی اس کے باز جیسے ایک جانور یا ایک یہ پرندہ ہوتا ہے، تو اس کو اپنے ہاتھ کے اوپر اس طرح رکھتے ہیں، اور اس کے سر کے اوپر ٹوپی رکھی ہوئی ہوتی ہے، اور جو ہی اس کی ٹوپی اتارتے ہیں اور اس کو دکھاتے ہیں کہ یہ آپ کا شکار ہے، اس کو پکڑنا ہے، تو وہ جو باز جیسے ہوتے ہیں، وہ پیریگرین فالکن جو ہوتی ہے وہ اڑتی ہے اور اڑ کر اس کو پکڑ لیتی ہے، مختلف قسم کی ہوتی ہیں، کوئی شکاری کون سا پرندہ استعمال کرتا ہے، کوئی باز کو، کوئی پیریگرین فالکن کو، کوئی ایگل کو استعمال کرتا ہے، اللہ رب العزت نے ہر ایک کو عجیب، یہ جو ایگل تو ایک مرتبہ میں گیا وہاں دیکھنے کے لیے، تو وہ شوق کے طور پر انہوں نے رکھے ہوئے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ایگل ہے اس کے بارے میں بتلا رہے تھے کہ اس کے اندر کتنی طاقت ہے، یہ کتنے طریقے سے پکڑ سکتا ہے، یہ کتنی سپیڈ پر جاتا ہے، تو اس نے بتلایا کہ انسان کی جب ہم پکڑنے کی طاقت ہم میجر کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں کہ پریشر پر اسکوائر انچ، PSI پر اسکوائر انچ، کتنا پریشر ہوتا ہے، تو اس نے کہا کہ انسان جو طاقتور سے طاقتور ہے، جب وہ پریشر اس طرح پاتا ہے، جب وہ زور دیتا ہے اس طرح کسی چیز کو، تو ان کے پاس میٹر ہوتا ہے، اس میٹر کے ذریعے جب زور انسان دیتا ہے تو زور کے ذریعے وہ میٹر بتلاتا ہے کہ اب یہ پر اسکوائر انچ، ایک انچ کے اوپر آپ کی کتنی طاقت جا رہی ہے وہ میجر کر رہے ہیں، تو اس نے کہا کہ ہم ایک طاقتور سے طاقتور انسان کی اگر ہم میجر کریں تو اس کی پر اسکوائر انچ 19 یا 20، 19 پر جاتی ہے یا زیادہ سے زیادہ 20 پر چلا جاتا ہے جب زور لگاتا ہے، تو پھر اس نے کہا کہ اب بات سمجھ میں آئی کہ انسان کے اندر کتنی طاقت ہے، ہم نے کہا ہاں بالکل، پھر اس نے کہا کہ یہ ہمارے پاس ایگل ہے، اس کے پاس بڑی ایک ایگل جیسی تھی، بڑی بلا اتنی، اور اس نے کہا کہ اب اس کے جو ہاتھ دیکھے ہیں، اس کے جو پنجے ہوتے ہیں، ہم نے کہا ہاں، اس نے کہا کہ اس کے پنجے کے اندر ہم جب یہ رکھتے ہیں یہ میٹر، اور یہ جب اس پنجے کے ذریعے اس کو دباتا ہے، زور سے دباتا ہے، تو طاقتور سے طاقتور انسان اس کے 19 18 19 بہت طاقتور ہو تو وہ 20 چلا جاتا ہے، اس کی
پریشر پر اسکوائر انچ 2000 تک چلا جاتا ہے. اس کے اندر اللہ رب العزت نے اس کے گرفت کے اندر, اس کی پکڑ کے اندر اللہ رب العزت نے اتنی طاقت رکھی ہوئی ہے. اتنا چھوٹا سا اتنا پرندہ ہے لیکن اللہ رب العزت نے اس کے گرفت کے اندر, تو وہ جب کسی شکار کے لیے آپ اس کو اڑاتے ہیں تو جب کسی شکار کو پکڑتے ہیں اپنی گرفت کے اندر اور اس کو زور سے دبا دیتا ہے. اور پھر وہ ساتھی کہہ رہا تھا کہ ایک مرتبہ میرے اس طرح ہاتھ کی اس نے اس طرح پکڑا اور اس کو یہ بھول گیا ہوگا کہ یہ میرا مالک ہے, اور تھوڑا سا زور لگایا, اس نے کہا میری ہڈی کو اس نے پورے کرش کر دیا اور اس کے جو یہ پنجے تھے پورے میری ہڈی کے اندر سے گزر گئے, پھر اس نے ہمیں اپنی ہڈی بتلائی. تو عرض کرنے کا مقصد اللہ رب العزت نے اس طرح کے بھی مخلوقات بنائی ہوئی ہیں, لیکن ان تمام مخلوقات کے اندر کہ وہاں پرندے ہیں عجیب عجیب قسم کے, مختلف قسم کے, تو ان پرندوں کو اللہ رب العزت نے زندگی دی ہے, ان کے اندر طاقت دی ہے, ان کے اندر عجیب عجیب صفتیں دی ہوئی ہیں. مچھلیوں کو اور پرندوں کے اندر میں عرض کر رہا تھا یہ جو پیریگرین فالکن ہوتا ہے, اوئے ہوئے, اللہ رب العزت نے اس کو عجیب نگاہ دی ہوئی ہے اور اس کو عجیب سپیڈ دی ہوئی ہے. اس کے بارے میں آتا ہے, میں پڑھ رہا تھا کافی عرصہ پہلے, جب انسان کو تھوڑا بہت وقت ملتا ہے اور پڑھنے کا اور مطالعے کا, مجھے ان چیزوں کا مطالعہ, ہر قسم کی چیزوں کا تھوڑا بہت اچھا مطالعہ رکھنا چاہیے, تو اس وقت میں دیکھ رہا تھا کہ یہ پیریگرین فالکن یہ اوپر چلی جاتی ہے اور جب شکار کو دیکھتی ہے تو بعض اوقات وہاں سے اس کی نگاہ اللہ رب العزت نے اس طرح تیز رکھی ہوئی ہے کہ ہزار ہزار فیٹ دور سے, ہزار ہزار فیٹ, دو دو ہزار فیٹ دور سے اس کو نظر آ جاتی ہے کہ اب اس پرندے کو پکڑنا ہے. اور وہاں سے پھر وہ جب اپنا سووپ مارتی ہے تو 180 miles an hour, 180 mph کی رفتار کے اوپر وہاں سے وہ سووپ کے اوپر آتی ہے. اندازہ لگاؤ کہ آپ موٹر وے کے اوپر جب جاتے ہیں, یہاں انگلینڈ کی بات کر رہا ہوں, تو یہاں لمٹ رکھا ہوا ہے کہ 70 miles an hour, 70 mph سے زیادہ آپ تیز نہیں جا رہے, اور جو 70 mph کے اوپر سپیڈ سے جا رہا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اتنی تیز گاڑی جاتی ہے, ہر چیز جلدی سے جلدی سے جلدی سے آپ کی ونڈو سے آپ کو نظر آ رہی ہوگی. اور آپ نے بعض اوقات دیکھا ہوگا موٹر وے کے اوپر آپ جال رہے ہیں اور کوئی, یہ خاص طور جو موٹر سائیکل والے ہوتے ہیں, قانون کو توڑتے ہیں, غلط کرتے ہیں, لیکن وہ 100 mph کی رفتار کے اوپر جاتے ہیں تو غز کر کے آپ سے اس طرح گزر جاتے ہیں, اور وہ صرف 100 mph کی رفتار کے اوپر. کیا خیال ہے کہ جب یہ پرندہ 100 نہیں 180, یعنی تقریباً اس سے دگنا, آلموسٹ ڈبل اس کی سپیڈ کے اوپر سے جب ادھر سے آتا ہے تو 180 mph رفتار کی سے جب وہ نیچے آ رہا ہے, اللہ رب العزت نے اس کو یہ طاقت دی ہوئی ہے. 180 miles an hour کا سویپ جب وہ نیچے جاتا ہے, کیونکہ پھر صرف اس کو سپیڈ سے نہیں جانا ہے, اللہ رب العزت نے اس کی جو باڈی ہے اس کو انگلش میں کہتے ہیں سٹریم لائن, اس کو سٹریم لائن کیا ہوا ہے. کیونکہ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ اگر آپ ذرا تیز جائیں, تیز دوڑیں یا چلیں یا بھاگیں تو ہوا آپ کو لگتی ہے, اگرچہ ہوا زیادہ نہ ہو لیکن چونکہ آپ تیز جا رہے تو ہوا, اس کو کہتے ہیں ایئر ریزسٹنس, سائنس کے اندر اس کو ایئر ریزسٹنس کہتے ہیں. تو اللہ رب العزت نے یہ ہوا ارد گرد ہماری جو رکھی ہوئی ہے, تو انسان جب تیز جاتا ہے تو آپ کے منہ کے, اور اگر آپ نے کبھی گاڑی تیز چل رہی ہو تھوڑی بھی تیز, اور آپ نے ونڈو جو ہے اس کو کھول دیا ہو, ونڈو کھول کر اپنا سر تھوڑا سا باہر کیا ہو, تو فل سپیڈ کے اندر ہوا اتنی آئے گی آپ سانس نہیں لے سکیں گے, اس طرح آپ کریں گے, کیونکہ ہوا اتنی تیز آ رہی ہے اور وہ صرف اب 30 miles an hour, 30 mph یا 40 mph کی رفتار کے اوپر جا رہے ہیں. اس طرح کبھی کرنا نہیں چاہیے, کیوں, اس کے ذریعے انسان کو تکلیف ہو سکتی ہے, انسان کے ہیلتھ کے اوپر ڈیمیج ہو سکتا ہے, کیونکہ ہم اس کے لیے بنے ہوئے نہیں ہیں کہ زیادہ ہوا تیزی کے ساتھ آوے, اگرچہ باہر ہوا نہ ہو لیکن چونکہ آپ چل رہے ہیں ہوا کے خلاف. اب انداز لگاؤ اگر ایک گاڑی 70 mph کی سپیڈ کے اوپر, رفتار کے اوپر جا رہی ہے موٹر وے کے اوپر, تو اس وقت اگر آپ نے ونڈو کھول دیے اور اپنا ہاتھ باہر رکھا تو پورے آپ کے ہاتھ کو باہر پیچھے پھینک دے گی, اور اگر اللہ نہ کرے اس وقت اگر آپ نے منہ باہر کر دیا, اس طرح کبھی نہیں کرنا چاہیے, نقصان ہے, انسان کو تکلیف ہو سکتی ہے, آپ ہرٹ ہو سکتی ہیں, لیکن اس طرح اگر آپ نے منہ باہر رکھ دیا تو پھر اس کی وجہ سے آپ کے منہ کے اوپر اتنی سخت, اور چھوٹے سے کنکری بھی اگر لگ جاوے چھوٹی سی, تو وہ آپ کے منہ کے اندر سے جا کر دوسری طرح سے نکل جائے گی ایسے سپیڈ کے اوپر. تو وہ تو صرف 70 miles an hour, کیا خیال ہے اگر 100 mph کی رفتار کے اوپر جا رہا ہے. اسی وجہ سے یہ جو موٹر سائیکل والے ہوتے ہیں ان کے خاص سوٹ ہوتے ہیں تاکہ وہ ہوا ان کو تکلیف, ورنہ اس سپیڈ کے اوپر ہوا جو ہے آپ کی پسلیوں کو توڑ سکتی ہے. اب اندازہ لگاؤ کہ اگر ایک انسان
بڑا ہٹا کٹا ہو اور 70 miles an hour 70 mile کی رفتار کے اوپر یا 100 mile کی رفتار کے اوپر اس کو ہوا لگ رہی ہے، وہ جب جا رہا ہے تو وہ ہوا اس کی پسلیوں کو، اس کی ہڈیوں کو توڑ سکتی ہے، کیا خیال ہے جب وہ 100 mile کی رفتار پر جا رہا ہو؟ اور کیا خیال ہے جب یہی شخص اب 150 mile کی رفتار پر، ڈبل اس کی، اور کیا خیال ہے 180 یعنی 200 mile کی رفتار پر؟ اس وقت تو اس کے دچے اڑ جائیں گے، لیکن اللہ رب العزت نے اس پرندے کو اس طرح بنایا ہے کہ 180 mile فی گھنٹہ کی رفتار کے اوپر وہ جاتا ہے اپنے شکار کو پکڑنے کے لیے، اور پھر ادھر ہی نہیں، اب اپنے جو پرندے کے جو وہ پر ہیں اس کو اب اندر کر لیتا ہے، اور اس کے جو اللہ رب العزت نے ایرو جیسے ہوتا ہے، تیر جیسے ہوتا ہے، تیر جیسے اس کی شکل کو اور اس کی باڈی کو بنا لیے تاکہ وہ جتنی بھی ہوا ہے اس کو ایئر ریزسٹنس اور اپ تھرسٹ جو ہوتی ہے وہ لگے نہیں، اس کی وجہ سے وہ ہوا اس طرف چلی جاتی ہے۔ اور پھر آگے والی بات، اب آپ کو اندازہ ہے کہ اب وہ جس انداز میں جا رہی ہے، اب اللہ رب العزت نے آنکھیں بنائی ہوئی ہیں، اب ہماری آنکھ کے اوپر تھوڑی سی ہوا جاوے تو تھوڑی دیر کے بعد ہماری آنکھیں جو ہیں وہ سوکھ جائیں گی اور آنکھوں کو نقصان ہوگا۔ اللہ رب العزت نے اس کو ڈبل ڈبل شٹر دیے، ایک بھی اور دوسرے بھی شٹر دی ہوئی ہیں، ورنہ اس سپیڈ کے اوپر جاویں اور یہ آنکھیں کی جو پتلی سی جو چمڑی ہوتی ہے وہ انسان کی پھٹ جاتی ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اس کو ایک لیئر، دوسرا لیئر، تیسرا لیئر آنکھ کے اوپر بنایا ہوا ہے تاکہ جب وہ اس سپیڈ پر جاتی ہے اب، اور اس کو اب آگے جاتے رہو اور آگے جاتے رہو، اور پھر اللہ رب العزت نے اس کی اور اس کی نگاہ کو اللہ رب العزت نے عجیب بنایا ہوا ہے کہ اتنی اوپر ہے اور اس کو دماغ دیا ہوا ہے کہ میں اس سپیڈ کے اوپر جاؤں گی، یہ پرندہ جو میرا شکار ہے یہ آگے جا رہا ہے، یہ بھی اب مثال کے طور پر کبوتر ہو، کبوتر آگے اڑ رہی ہے، یہ جو پیریگرن فالکن ہے، یہ جو اوپر سے باز ہے، یہ جو پیریگرن فالکن ہے یہ اوپر سے آ رہا ہے، اب اس کو اپنی طرف سے اندازہ لگانا ہے کہ اگر میں ادھر اپنی ڈائیو لگاؤں، اپنی جو تیراکی ہے ادھر لگاؤں تو جتنی دیر میں ادھر پہنچوں گی وہ پرندہ نکل جائے گا، اب اس کو اپنا انداز لگانا ہے کہ مجھے اپنی ڈائیو ادھر لگانی ہے تاکہ یہ پرندہ جو ہے ادھر آ کر ادھر تک پہنچے، تب میں اس کو شبکٹ کر کے، جبٹ کر کے میں اس کو پکڑ لوں۔ اللہ رب العزت نے یہ میتھمیٹیشین طور پر یہ اس کے ذہن کے اندر بنایا ہوا ہے کہ یہ کس انداز کے اندر میں یہ تمام کی تمام کیلکولیشن، تو سیکنڈوں کے آدھے حصے کے اندر، سیکنڈوں کے اندر وہ اپنے ذہن کے اندر، وہ جو ہی پرندوں کو دیکھتا ہے، اپنے شکار کو دیکھتا ہے تو فوراً یہ انداز لگا لیتا ہے کہ مجھے کس سپیڈ میں جانا ہے، مجھے کیسی یہ باز اس کو پکڑنا ہے، اور کس اینگل کے اندر سیدھا جانا ہے، 45 degrees میں جانا ہے، 65 degrees میں جانا ہے، 90 degrees، کون سی ڈگریز میں جانا ہے، اور پھر جب اس کو پکڑنا ہے کس انداز کے اندر پکڑنا ہے تو عرض کرنے۔ اور پھر یہ بات بھی سمجھ لیں کہ جب انسان، جب کوئی چیز اتنی تیز آ رہی ہے، 180 mile، اس کو 80 mile کی رفتار کے اوپر آ رہی ہے، اب جب یہ کسی چیز کے ساتھ لگے گی تو اب اس کے کیسے دھچے اڑ جاتے ہیں، اب اندازہ لگاؤ۔ اللہ ہم سب کی حفاظت کرے، ایک گاڑی 70 miles an hour 70 mile کے راستے پر جا رہی ہے موٹر وے کے اوپر، جب اس کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، جب کسی کے ساتھ لگتی ہے، لوہا کا لوہا اس کے، وہ جو پورے گڈی جو ہے وہ کچل جاتی ہے، دوسری گاڑی بھی کچل جاتی ہے، اس کے دھچے اڑ جاتی ہیں۔ اب ایک 70 miles an hour، کیا خیال ہے اگر یہی گاڑی 100 mile کے رفتار کے اوپر جا رہی ہوتی تو اب اس گاڑی کا کچھ نہ ہوتا، لوہا تھے لوہا لیکن ختم۔ اب ایک چیز، یہ جو پرندہ یہ 180 mile فی گھنٹہ کی رفتار پر جا رہی ہے، لیکن جب وہ ادھر جاتے ہیں اور اس کو دھکا لگ کر اس دوسرے پرندے کے ساتھ اور اس کو پکڑ لیتے ہیں، دھکا اس انداز کے اندر لگتا ہے کہ اس کو کچھ نہیں ہوتا، اس نے پہلے سے کیلکولیٹ کیا ہوتا ہے اتنی تیز رفتار کے اندر کہ مجھے دھکا نہیں لگنا چاہیے، میں اس کو اس انداز کے اندر پکڑ لوں تاکہ مجھے کوئی تکلیف نہ ہو۔ اللہ رب العزت نے اس کو یہ تمام کا تمام ذہن دی ہوئے، اور پھر اس کی جو نوک ہے وہ کس انداز میں بنی ہوئی ہے، اس کے پنجے جو ہیں کہ سیکنڈ کے ہزارویں حصے کے اندر، سیکنڈ کے ہزارویں 1000th of a second کے اندر اس کو وہ اپنے پنجے پکڑنے ہوتے ہوتے ہیں، کیوں اتنی رفتار کے اندر جا کر اس پرندے کو وہ جب پکڑتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں ہم سوچتے نہیں ہیں کہ اللہ رب العزت نے اس کو کس طرح بنایا ہے، لیکن ان تمام، اس تمام ڈیزائن کے باوجود، اور اس کے پر پھر کس طرح ہیں، اس کو ایرو ڈائنامکس کہتے ہیں، یہ جو جہاز بنائے ہوئے ہیں کہ یہ کس طرح اڑتے ہیں، اور خاصتاً یہ جو بڑے جہاز ہوتے تھے پہلے جو بہت سپیڈ والے ہوتے ہیں، فائٹر جیٹس جو ہوتے ہیں یا جو کونکارڈ جیسے ہوتے ہیں جو بہت زیادہ سپیڈ آف ساؤنڈ، تو ان کے اندر ایرو ڈائنامکس ضروری ہوتا ہے،
تو وہ چیزیں انہوں نے ان پرندوں سے سیکھی ہیں کہ یہ پرندے اتنی سپیڈ سے جب جاتے ہیں, ان پرندوں سے جاتے ہیں. تو خیر عرض کرنے کا مقصد یہ تھا, بریک کا بھی وقت ہو گیا ہے, کہ اللہ رب العزت نے یہ تمام ڈیزائن بنائی ہوئی ہیں, لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت نے اس حضرت انسان کو عزت اور رسپیکٹ دی ہوئی ہے. بریک کی طرف جاتے ہیں اور پھر انشاءاللہ بریک کے بعد آ کر پھر واپس عرض کریں گے کہ اللہ رب العزت نے کس طرح اس انسان کو عزت دی ہے تمام مخلوقات کے اوپر.